ولی کا یا کسی پیغمبر کا کسی امام کا کیوں نہ اتار ہو لیکن جس ہستی کا اس مہینے میں اتار اور آمد ہے اس کو کائنات باب الحوائج کہتی ہے تو سرکار غازی شہنشاہ کی آمد کی شان میں لجپال کا قصیدہ ہے اور اس کے بعد دام دام بولو سہی قادر کلندرم مست ازل میں علی کی عین چن لی ڈاکٹر صاحب کیونکہ اس کا اسی طرح پتہ چلے گا چن لی خیال نے جو ازل سے علی کی عین بے بزہد رسول بے بزہد رسول کی عصمت کا زیب و زین الحمد کے الف کا سراپا دلوں کا چین الحمد کے الف کا سراپا دلوں کا چین یاسین کی یہ سین ہے سینے دل حسین ہر لفظ کائنات کا عکاس بن گیا جب غور کر کے دیکھا تو پھر عباس بن گیا آیا
گناہ محتاب جو خوب نیم کا نکناہ محتاب جو خوب نیم کا ملتا ہے ملتا ہے آسمان سے مقدر زمین کا آیا آیا غازی عباس پیر میرا غازی عباس پیر میرا بدن تن کا سب پایا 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 Oh,